السلام علیکم, میں خوشبو مدینہ میوزیم کے چینل پر آنے والے تمام معزز ممبران کو خوش آمدید کہتا ہوں. ویڈیو شروع ہونے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم, امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں, جس میں آپ کو روزہ مبارک کے اندر کی خاک شفا کی زیارت کروائی جا رہی ہے. یہ مبارک خاک شفا اس وقت خوشبو مدینہ میوزیم میں موجود ہے. تقدیر میں